بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدام سامعین, حضرت حسان بن ثابت شاعر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہیں. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب جایا کرتے تھے تو کچھ یوں اشعار پڑھا کرتے تھے. وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. ترجمہ, میری آنکھوں نے کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ کوئی حسین نہیں دیکھا, اور تو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی صاحب جمال جانا ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا گیا, جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی کے مطابق پیدا کیے گئے ہوں. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ.